बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, चीन ने भारत के अंदर घुसकर पूरे खित्ते में भूचाल मचा दिया। लद्दाख के बाद एक और भारतीय रियासत पर दावा करके मोदी के होश उड़ा दिए गए। अमेरिका ने तिब्बत के खिलाफ सदी का सबसे खतरनाक मंसूबा बना लिया। ट्रंप ने भारत के साथ मिलकर चीन के खिलाफ नया महाज खोल दिया, जबकि सी पैक के खिलाफ भारत और अमेरिका डट गए। वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि कैसे चीनी फौज ने भारत को नाको चने चबा दिए और लद्दाख से आगे चीन कश्मीर की तरफ पेशकदमी करेगा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, चीनी फौजी पेशकदमी ने नरेंद्र मोदी के होश उड़ा दिए हैं। सुकम और लद्दाख में चीन ने सैकड़ों किलोमीटर अंदर घुसकर भारत की ऐसी की तैसी कर दी। चीन ने अरुणाचल प्रदेश पर भी मालकियत का दावा कर दिया है, जबकि चीन की इस कदर छितरौल से भारतीय मीडिया अपने हवास खो बैठा है। मगर उधर अमेरिका भारत की मदद को आ गया। अमेरिका ने चीन के खिलाफ सदी का सबसे खतरनाक मंसूबा बना लिया, एक ऐसा मंसूबा जो चीन की सालमियत को सख्त नुकसान पहुंचा सकता है। मगर चीन ऐसे किसी भी घिनौने मंसूबे का मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखता है। अमेरिका कभी ताइवान को अपने साथ मिलाने की कोशिश करता है, तो कभी सी पैक पर भारत को इस्तेमाल करता है, कभी हांगकांग के मसले पर मुदाखलत करता है और कभी साउथ चाइना सी पैक के मसले पर चीन के दुश्मनों से हाथ मिलाता है। मगर इस बार इसने चीन के एक और खित्ते को निशाना बनाने का फैसला कर लिया है, जिससे खित्ते का अमन पूरी तरह तबाह हो सकता है। चीन पर प्रेशर बढ़ाने के लिए अमेरिका ने तिब्बत को आज़ाद मुल्क तस्लीम करने के लिए कांग्रेस में एक बिल मुतारिफ करवाया है, जो चीन की वन चाइना पॉलिसी को चैलेंज करता है। दोस्तों, इस वक्त चीन और अमेरिका में एक दूसरे पर गलबा पाने की जंग चल रही है। कभी चीन अमेरिका को टफ टाइम देता है, तो कभी अमेरिका चीन को। अमेरिका को डर है कि कहीं चीन इससे दुनिया की हुक्मरानी ना छीन ले, इसलिए अमेरिका चीन को दीवार के साथ लगाने के लिए खुफिया मंसूबा बंदी करता रहता है। अमेरिका ने तिब्बत और हांगकांग से मुतल्लिक बिल एक ऐसे मौके पर मुतारिफ करवाया है जब चीन और भारत में सरहदी कशीदगी बढ़ गई है। चीन ने भारत के अंदर पेशकदमी शुरू कर दी है और चीन की फौज ने न सिर्फ भारत के इलाकों पर कब्जा कर रखा है, बल्कि भारतीय फौजियों को भी गिरफ्तार किया। ऐसे में माहिरीन का कहना है कि अमेरिका ने तिब्बत के हवाले से नया बिल मुतारिफ करवा के भारत की मदद करने की कोशिश की है, क्योंकि इस तरह चीन दो ताकतों के दरमियान उलझ कर रह जाएगा। याद रहे कि अमेरिकी कांग्रेस के रुकन स्कॉट बेजी ने गुज़श्ता हफ्ते अमेरिकी कांग्रेस में एक बिल पेश किया था, जिसमें तिब्बत के बारे में चीनी दावों को बराह रास्त चैलेंज किया गया। इस बिल HR 6948 के तहत अमेरिकी सदर को इख्तियार हासिल होगा कि वो अवामी जमहूरिया चीन के तिब्बत खुद मुख्तार खित्ते को एक अलहदा आज़ाद मुल्क की हैसियत से तस्लीम करे। और दीगर मकासद के लिए इस बिल को हाउस कमेटी बराए अमूर खारजा को भी भेज दिया गया। पेंसिल्वेनिया से ताल्लुक रखने वाले जंगी तजर्बाकार बेजी ने हांगकांग के लिए भी इसी तरह का बिल पेश किया है। बिल को कानून बनाने के लिए इसे मंजूरी की मोहर के लिए सदर के पास जाने से पहले ऐवान और सेनेट को पेश करना होगा। बिल का तारुफ इस माह के शुरू में हुआ। अमरीकी सेनेट ने चीनी कंपनियों को अमरीकी स्टॉक एक्सचेंज में शामिल होने से रोकने के लिए कानून साजी की मंजूरी दे दी। माहिरीन के मुताबिक ये फैसले ऐसे वक्त में सामने आए जब अमेरिका एशिया में वबा से बदनिज़ामी वाला गद्दार गुंडागर्दी के लिए चीन पर दबाव बढ़ाना चाहता है। तिब्बत के रहने वालों ने अमेरिका के ऐसे इकदाम का खैर मकदम किया है और इस बिल की मंजूरी से आज़ादी हासिल करने की उनकी बरसों पुरानी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी, वरना इससे पहले आज़ादी हासिल करने के हवाले से वो मुकम्मल तौर पर मायूस हो गए थे। इसके जवाब में चीन की वजारत खारजा के तर्जमान ने
نے امریکہ پر زور دیا کہ وہ انڈیا اور چین کے سرحدی تنازعات میں مداخلت سے پرہیز کرے، علاقائی امن و استحکام کے فائدے کے لیے کام کرنا چاہیے۔ اس سے قبل چین نے امریکی سفیر کو چین اور بھارت کے متنازع سرحدی علاقے میں بھیجے جانے پر امریکہ کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا تھا اور خبردار کیا تھا کہ بھارت اور چین کے اختلافی معاملات میں تیسرے فریق کی مداخلت سے مسائل مزید گھمبیر ہوں گے۔ امریکہ نے نئی دلی میں تعینات اپنے سفیر کو بھارت اور چین کے سرحدی علاقے میں بھجوایا تھا کہ چین باقاعدہ طور پر امریکی سفیر کی کارروائیوں کی مخالفت کرتا ہے اور ان کے مطابق اس اقدام سے انڈیا اور چین کے سرحدی علاقوں میں امن کی کوششوں کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے بریفنگ کے دوران کہا کہ کسی بھی معقول تیسرے فریق کو چین اور انڈیا کے مابین دو طرفہ سطح پر پرامن اور مستحکم مفاہمت کے لیے کی جانے والی کوششوں کا احترام کرنا چاہیے اور اس کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ چین اور انڈیا اپنے معاملات مذاکرات کے ذریعے حل کر رہے ہیں۔ انڈیا اور چین کا سرحدی تنازع بہت پرانا ہے۔ 1962 کی جنگ کے بعد یہ مزید پیچیدہ ہو گیا تھا اور انڈیا اور چین کے درمیان 3488 کلومیٹر کی مشترکہ سرحد ہے۔ یہ سرحد جموں کشمیر، ہماچل پردیش، اتراکھنڈ، سکم اور اروناچل پردیش میں انڈیا سے ملتی ہے۔ اس سرحد کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے: مغربی سیکٹر یعنی جموں کشمیر، مڈل سیکٹر یعنی ہماچل پردیش اور اتراکھنڈ، اور مشرقی سیکٹر یعنی سکم اور اروناچل پردیش۔ دوستو، بھارت اور چین کے درمیان سرحد کی مکمل حد بندی نہیں ہوئی اور جس ملک کا جس علاقے پر قبضہ ہے اسے LOC کہا گیا ہے، تاہم دونوں ممالک ایک دوسرے کے علاقے پر اپنا علاقہ ہونے کا دعویٰ کرتے رہے، جو کشیدگی کا باعث بھی رہا۔ بھارت مغربی سیکٹر میں اقصائی چاند پر اپنا دعویٰ کرتا ہے، لیکن یہ خطہ اس وقت چین کے کنٹرول میں ہے۔ 1962 کی جنگ کے دوران چین نے اس پورے علاقے پر قبضہ کر لیا تھا۔ دوسری جانب چین مشرقی سیکٹر میں اروناچل پردیش پر اپنا دعویٰ کرتا ہے۔ چین کا کہنا ہے کہ جنوبی تبت کا ایک حصہ ہے۔ چین تبت اور اروناچل پردیش کے مابین مکموہن لائن کو بھی قبول نہیں کرتا اور اس نے اقصائی چین سے متعلق انڈیا کے دعوے کو بھی مسترد کر دیا تھا۔ دوستو، سابق سفیر انڈین اور چینی امور کے ماہر پی سڈن بدون نے انڈین ایکسپریس میں شائع اپنے مضمون میں لکھا کہ تازہ کشیدگی کو صرف LOC کی خلاف ورزی کے طور پر نہیں دیکھا جا سکتا۔ انہوں نے لکھا کہ جب انڈیا نے کشمیر کو خصوصی حیثیت دینے والے آرٹیکل 370 اور 35A کو ہٹایا تو لداخ کو مرکز کے زیر انتظام علاقہ قرار دیا تھا تو چین نے اس پر سخت تنقید کی تھی اور اسے ناقابل قبول اور چین کی سالمیت کی خلاف ورزی قرار دے دیا تھا، یہاں تک کہ اس نے اقوام متحدہ کی سیکرٹری کونسل میں بھی اس معاملے کو اٹھایا تھا۔ یاد رہے کہ چینی میڈیا میں اس سرحدی تنازع کو کوئی زیادہ اہمیت نہیں دی جاتی، لیکن بھارت میں قوم پرست میڈیا نے اس پر خاطر خواہ توجہ دی اور اس معاملے کو جاری رکھا۔ واضح رہے کہ امریکی صدر باراک اوباما نے چین کو دنیا کی دوسری بڑی معاشی طاقت اور تبت کو چین کا حصہ تسلیم کیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکہ ایشیائی ممالک سے مستحکم تعلقات چاہتا ہے اور چین کے ساتھ مختلف شعبوں میں معاہدوں کے ساتھ تعلقات کو بھی مستحکم کریں گے۔ اس موقع پر چینی صدر نے کہا تھا کہ چین دنیا اور خطے کے ممالک سے بہتر تعلقات چاہتا ہے، تبت کو چین کا حصہ تسلیم کرنے کے امریکی اقدام کو سراہتے ہیں۔ واضح رہے کہ ایشیا پیسیفک کانفرنس کے دوران چین اور امریکہ کے درمیان عسکری تعلقات بہتر کرنے، گرین ہاؤس گیسوں کے اخراج میں کمی اور دونوں ممالک کے درمیان تجارتی تعلقات بڑھانے پر اتفاق ہوا۔ دوسری جانب ہانگ کانگ میں پولیس نے چین کی جانب سے قومی سلامتی کے متنازع قانون کے خلاف جاری مظاہروں اور جھڑپوں کے دوران کم از کم 300 افراد کو گرفتار کر لیا۔ واضح رہے کہ چین نے اپنے سالانہ پارلیمانی اجلاس میں ہانگ کانگ کے لیے قومی سلامتی کے قانون کی تجویز پیش کرنے کا عندیہ دیا تھا۔ پولیس نے مظاہرین اور ہجوم پر کالی مرچ کے اسپرے کیے، طلباء سمیت مکینوں کو روکا اور تلاشی لی، مشتبہ مظاہرین کو گرفتار کیا۔ منصوبہ بندی کے تحت ہونے والے مظاہرین کو روکنے کی کوششوں میں ہزاروں مسلح پولیس اہلکار سڑکوں پر موجود تھے۔ مظاہرین چین کے قومی ترانے کی تضحیک اور مجوزہ قانون کے خلاف مظاہرے کرتے ہوئے قانون ساز کونسل کی عمارت کے آس پاس سڑکوں پر بیٹھ گئے اور آمد و رفت تک معطل کر دی۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجیے اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ملک آفیشل کو سبسکرائب کریں۔
کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔